शादी कितनी चीजों का नाम है, शादी 6 चीजों का नाम है। आज का कमारा भी सुने, आज का शादीशुदा भी सुने, आज के वालिदैन भी सुने, वो वालिदैन कि जो अपनी औलाद की शादी करने के करीब है, ये शादी के ख्वाहिशमंद है, वो भी सुने। अल्लाह की कसम ये 6 बातें जिंदा हो जाएं, मेरी कोई बहन घर के अंदर ज्यादा देर तक न बैठी रहे, कोई बेटी अपने बालों के अंदर चांदी का इंतजार न करे जब तक ये 6 बातें जिंदा नहीं होंगी। हमारी बेटियों की उम्रें बढ़ती रहेंगी, निकाह ना होंगे, इसलिए कि हमने निकाह को मुश्किल बना दिया। वो 6 बातें कौन सी हैं? सुन, नबी की तालीमात की रोशनी में बताते हैं कौन सा निकाह सबसे ज्यादा बरकत वाला है, कौन सा निकाह सबसे ज्यादा बरकत वाला है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो निकाह सबसे ज्यादा बरकत वाला है जिस निकाह के अंदर खर्चा सबसे कम हो। फिर मेहर की बारी आती है, मेहर की बारी आती है, कहते हैं जी बस वो रख दे मेहर, कितना रख दे जी जो शरीयत कहती है। अब इमाम साहब शरीयत के मुताबिक मेहर रखे ना तो फिर कहते नहीं जी इतना ज्यादा मेहर तो नहीं है। क्या हम ऐलान तो करते हैं हम कुरान के पाबंद हैं, हम कुरानी उसूल के मुताबिक जिंदगी गुजारते हैं, जब अपनी बारी आती है तो कहते हैं बस थोड़ी देर को कुरान को बंद करके रख दो। शादी निकाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करके दिखाया। जब मेरी बेटी की शादी हो, मेरी अपनी शादी हो, मेरे भाई की शादी हो, हम उसको कैसे करें? हमें देखना है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी हमें क्या बतलाती है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी क्या बतलाती है। आज हमारे इस माशरे के अंदर निकाह को मुश्किल करार दे दिया गया है, निकाह मुश्किल बना दिया गया है। यही वजह है कि जिना आम हो चुका है, जिना आम हो चुका है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह को आसान किया, निकाह को आसान किया। इस मजलिस के अंदर आने वालों सुनिएगा और दिलो दिमाग की तख्तियों के ऊपर ये जुमले लिख लीजिएगा। ये जुमले मेरे नहीं, मेरे उन बुजुर्गों के हैं, मेरे असातिज़ा के हैं कि जिनकी जूतियों की वजह से अल्लाह ने मुझे आज मिंबर पर बैठने की तौफीक दी। ये उनकी जूतियों का सदका कि आज मैं यहां बैठकर बोल रहा हूं। उनकी मोहब्बत, उनकी शफकत, उनकी दुआओं का सिला अल्लाह ने यह दिया कि आज मुझ जैसे हकीर बंदे को इस मिंबर पर बिठा दिया। बात उनकी है, जुबान मेरी है। बुजुर्ग हमारे अल्लाह वाले क्या कहते हैं? ऐ लोगो, और बुजुर्ग भी अपने पास से नहीं कहते, बुजुर्ग भी नबी की तालीमात की रोशनी में कहते हैं, वो नबी की तालीमात को सामने रख कर कहते हैं ऐ लोगो, आज तुमने शादी को मुश्किल बना दिया। क्यों मुश्किल बना दिया? तुमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को अपनी जिंदगी से निकाल दिया। याद रखो, तुम समझते हो ना, तुम पूछना चाहते हो कौन सा निकाह सबसे ज्यादा बरकत वाला है, कौन सा निकाह सबसे ज्यादा बरकत वाला है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो निकाह सबसे ज्यादा बरकत वाला है जिस निकाह के अंदर खर्चा सबसे कम हो, सबसे कम खर्चा हो, वो निकाह सबसे ज्यादा बरकत वाला है। और फिर शादी कितनी चीजों का नाम है? 6 चीजों का नाम है शादी, 6 चीजों का नाम है। अगर माशरे के अंदर देखा जाए, आप भी निकाह में शिरकत करते हैं, हमें भी मौका मिलता है कभी निकाह पढ़ाने का, कभी निकाह में शिरकत करने का, मुतअद्दिद मकामात पर जाना होता है। लेकिन आज देखा जाए
کوئی ناراض نہ ہو، یہ حقیقی بات میں بتا رہا ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ جب تک ہم مصلحتوں کا شکار رہے، کسی کا ڈر رہا، کسی کا خوف رہا، اور ہم حق بات کو نہ کہہ سکے، تو آج ہمارا معاشرہ اس نیت پر آ پہنچ چکا ہے کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے ہاتھ ملانے کے لیے تیار نہیں ہے، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے گھر جانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ لیکن یاد رکھو، مرنا سب نے ہے، مرنے کے بعد حساب جو دینا ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا دینا ہے کہ میرا نبی تمہارے پاس آیا تھا، وہ یہ بتا کر گیا تھا، تم نے کتنا عمل کیا، آج اس عمل سے ہم کو سو دور ہے۔ یاد رکھیے گا، شادی چند چیزوں کا نام ہے، یہ جو آج ہمارے اندر ایک کمپٹیشن آ گیا، مقابلہ بازی آ گئی کہ میرے بھائی کے بیٹے کی شادی تھی، میرے دوست کی شادی تھی، 4 ڈشیں تھی، میں 8 ڈشیں بناؤں گا، میرے بیٹے کی شادی ہوئی، میرے بھتیجے کی شادی تھی، یہ میرے دوست کی شادی تھی، اس نے فلاں مارکی کے اندر کیا، اس نے فلاں ہال بک کروایا، میں اس سے اچھا ہال بک کرواؤں گا۔ آج مقابلہ بازی آ گئی، آج کمپٹیشن آ گیا۔ یہی وجہ ہے کہ دین اسلام کی تعلیمات سے ہم کوسوں دور ہو گئے۔ او اللہ کے بندو، واپس پلٹو، اپنی اوقات پر آؤ، اپنی نہج پر آؤ، اپنی تعلیمات پر آؤ۔ شادی کتنی چیزوں کا نام ہے؟ شادی 6 چیزوں کا نام ہے۔ آج کا کنوارا بھی سنے، آج کا شادی شدہ بھی سنے، آج کے والدین بھی سنے، وہ والدین کہ جو اپنی اولاد کی شادی کرنے کے قریب ہیں، یہ شادی کے خواہش مند ہیں، وہ بھی سنے۔ اللہ کی قسم، یہ 6 باتیں زندہ ہو جائیں، میری کوئی بہن گھر کے اندر زیادہ دیر تک نہ بیٹھی رہے، کوئی بیٹی اپنے بالوں کے اندر چاندی کا انتظار نہ کرے جب تک یہ 6 باتیں زندہ نہیں ہوں گی۔ ہماری بیٹیوں کی عمریں بڑھتی رہیں گی، نکاح نہ ہوں گے، اس لیے کہ ہم نے نکاح کو مشکل بنا دیا۔ وہ 6 باتیں کون سی ہیں؟ سن، نبی کی تعلیمات کی روشنی میں بتاتے ہیں کہ 6 باتیں یہ ہیں۔ شادی 6 چیزوں کا نام ہے، جس کے اندر 2 فرض ہیں، 1 واجب ہے، 3 سنتیں ہیں، اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں ہے۔ لیکن آج ہم دیکھتے ہیں ان 6 چیزوں کی طرف توجہ کم ہے، اس کے علاوہ باقی چیزوں کی طرف توجہ زیادہ ہے۔ فرض کون سے ہیں؟ 2 فرض ہیں شادی کے۔ تجھے نماز کے فرض کا پتہ ہے، تجھے نماز کے فرائض جانتے ہو، تم نماز جنازہ کے فرائض جانتے ہو، تم حلال اور حرام جانتے ہو، کیا کبھی شادی کے فرائض بھی جانے؟ شادی کے 2 فرض ہیں، ایک ایجاب اور قبول ہے، ایک ایجاب اور قبول ہے، ایک ایجاب اور قبول ہے۔ ایجاب کیا ہے؟ ایجاب کسے کہتے ہیں؟ آج خلیل صاحب کی بیٹی ہے، خلیل صاحب ابھی کہیں گے میں قاری صاحب، میں اپنی بیٹی جس کا نام یہ ہے، میں اپنی بیٹی نعیم صاحب کے بیٹے کو دے رہا ہوں، ان گواہوں کی موجودگی میں دے رہا ہوں، یہ ایجاب ہے۔ نعیم صاحب کا بیٹا بولے گا مجھے قبول ہے، یہ قبول ہے، یہ شادی کا پہلا فرض ہے، ایجاب اور قبول۔ دوسرا فرض کون سا ہے؟ 2 گواہوں کا ہونا، 2 گواہوں کا ہونا، یہ شادی کا دوسرا فرض ہے۔ اور اس کے بعد 1 واجب ہے، 2 فرض ہیں، 1 واجب ہے، 2 فرض ہیں، 1 واجب ہے۔ واجب کون سا ہے؟ مہر کا مقرر کرنا، مہر کا مقرر کرنا۔ آج شادی حالوں کے اندر ہوتا کیا ہے؟ آؤ بھگت کی جاتی ہے، اپنی دولت کا پرچار کیا جاتا ہے، لیکن جب نکاح کی مجلس ہو رہی ہوتی ہے نا، کسی کو فکر ہی نہیں ہوتی، کسی کو پتہ ہی نہیں ہوتا، کسی کو پتہ ہی نہیں ہوتا ہو کیا رہا ہے۔ نہ کوئی ایجاب و قبول کے وقت قریب ہوتا ہے، وہاں کوئی امام صاحب مولوی صاحب کوئی بیان کرنا شروع کر دینا کہ ٹائم ہو گیا جی، ٹائم ہو گیا، حال کا وقت ختم ہو جائے گا۔ پھر مہر کی باری آتی ہے، مہر کی باری آتی ہے، کہتے ہیں جی بس وہ رکھ دیں مہر، کتنا رکھ دیں جی جو شریعت کہتی ہے۔ اب امام صاحب شریعت کے مطابق مہر رکھے نا تو پھر کہتے ہیں نہیں جی اتنا زیادہ مہر تو نہیں ہے، بھئی کتنا رکھیں؟ بس یہ 500 رکھ دیں، 1000 رکھ دیں، 500 رکھ دیں، 1000 رکھ دیں۔ یاد رکھ لیجئے گا میرے دوستو، مہر فاطمی کتنا تھا؟ مہر فاطمی آج جو کہتے ہیں نا شریعت کے مطابق، شریعت کے مطابق، اور پھر مہر کا مقرر کرنا بچی والوں کا حق ہے، اس بچی کا حق ہے،
بچی والوں کا حق ہے۔ آج معاشرے کے اندر دیکھا گیا کہ بچی والے نکاح کے وقت انتہائی مجبور، بچی کے والدین بیچارے سر نہیں اٹھاتے، او اللہ کے بندو کہاں جا رہے ہو؟ سنو تو صحیح کہ جس کی بچی تم لینے جا رہے ہو اپنے جگر کا ٹکڑا تمہیں دے رہا ہے، تم تو ساری زندگی اس کے خادم بن کر رہو، اس کی اس محبت کا حق ادا نہیں کر سکتے جو اپنے جگر کا ٹکڑا کاٹ کے دے رہا ہے۔ مہر ہے کیا؟ پھر کہتے مہر فاطمی، کیا مشہور ہے جی؟ وہ 32 درہم یا اس طرح کی کوئی بات کرتے ہیں۔ 12.5 اوقیہ مہر فاطمی ہے، 12.5 اوقیہ یہ ایک پیمانہ ہے۔ 12.5 اوقیہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چہیتی بیٹی حضرت فاطمہ الزہرا کا مہر رکھا۔ 12.5 اوقیہ عام الفاظ کے اندر یوں سمجھ لیجئے 500 درہم۔ 500 درہم زکوٰۃ کب واجب ہوتی ہے؟ 52.5 تولہ چاندی، 52.5 تولہ چاندی، اور 52.5 تولہ چاندی کی مقدار کیا ہے؟ 200 درہم۔ 200 درہم، 200 درہم تیرے پاس ہو، زکوٰۃ واجب، زکوٰۃ فرض۔ نکاح کا مہر کتنا ہے حضرت فاطمہ الزہرا کا؟ 12.5 اوقیہ، 500 درہم۔ نبی آخر الزمان جو کائنات کے لیے رحمت بن کر آئے، جن کے بارے میں تم نے سنا کہ ان کی زندگی تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے، تم بیٹی والے ہو، بیٹے والے ہو، نکاح کے وقت مہر وہ رکھو جو نبی نے اپنی بیٹی کا مہر رکھا 12.5 اوقیہ، 500 درہم۔ اور 500 درہم کو عام روپے کے اندر اگر بیان کیا جائے موجودہ دور کے اندر کم و بیش جو میں نے معلومات کی وہ 2 سے 2.5 لاکھ روپے مہر بنتا ہے۔ 2 سے 2.5 لاکھ روپے مہر بنتا ہے۔ کہاں جا رہے ہو؟ 500 روپے مہر، 1000 روپے مہر، اور اللہ کے بندو 500، 1000 وہ اس بچی کا حق ہے، اس بچی کا حق ہے، اس دلہن کا حق ہے، اور مہر دینا ضروری ہے، مہر واجب ہے، اس کا دینا ضروری ہے۔ اور پھر سنو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا مہر کتنا رکھا؟ حضرت ام حبیبہ سے نکاح ہوا۔ ام حبیبہ کون؟ حضرت امیر معاویہ کی بہن، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہمشیرہ حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا نکاح آقا دو جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس نکاح کا حق مہر 4000 درہم رکھا، 4000 درہم رکھا۔ اگر بات کرتے ہو شریعت کی تو پھر آؤ 4000 درہم مہر رکھو، نہیں 12.5 اوقیہ مہر رکھو، نہیں تو پھر اتنا مہر ضرور رکھو، اتنا مہر ضرور رکھو جو اس جیسی بچی کا نکاح تمہارے خاندان میں پہلے ہوا اور اس کا مہر رکھا گیا، اتنا مہر کم سے کم اتنا مہر ضرور رکھو۔ ہاں مہر کے بارے میں آج ہمارے اس معاشرے کے اندر لوگ اس کو کچھ سمجھتے نہیں ہیں۔ یاد رکھو مہر بیوی کا حق ہے، بیوی کو ادا کرنا ہے، یہ قرض ہے، نہیں ادا کریں گے کل قیامت کے دن ادا کرنا پڑے گا۔ پھر آج ہمارے معاشرے میں کہتے جی وہ بیوی نے معاف کر دیا، بیوی نے معاف کر دیا۔ نہیں ہو سکتا ہے بیوی اگر تقوی والی ہے، بیوی اگر شریعت اسلامی کی پابند ہے، اس نے اگر معاف کر دیا تو ٹھیک ہے، لیکن آج 90% یہ دیکھا جاتا ہے کہ آج کی بیوی صرف شوہر کے ڈر سے، سسرال کے ڈر سے مہر کو معاف کر دیتی ہے۔ لیکن اللہ کے بندے تو کسی کے جگر کا ٹکڑا لے کر آیا، یہ چند روپے تو نے مہر رکھے وہ بھی تو معاف کروا رہا ہے، کیوں نہیں دیتا اپنی بیوی کو؟ دو، یہ قرض ہے، نہیں ادا کرو گے کل قیامت کے دن ادا کرنا پڑے گا۔ یہاں آتی ہے شریعت یاد، یہاں آتی ہے شریعت یاد، مہر کے وقت، مہر کے وقت شریعت یاد آتی ہے۔ اس وقت شریعت کہاں ہوتی ہے؟ آج قصوروار ہم ہیں، آج کوئی قصوروار نہیں ہے، آج قصوروار ہم ہیں۔ کیسے قصوروار ہیں؟ شادی کی تقریبات ہیں،
हम अपनी जवान बच्चों के हाथों के अंदर प्लेटें देकर, फूल देकर रास्ते में खड़े कर देते हैं कि मेहमानों पर फूल निछावर करो। उस वक्त शरीयत कहाँ आती है? जब बच्ची नाच रही होती है उस वक्त शरीयत कहाँ होती है? जब औरतों और मर्दों के मखलूत इज्तिमात होते हैं उस वक्त शरीयत कहाँ होती है? उस वक्त शरीयत तुम्हें नजर नहीं आती, उस वक्त कुरान तुम्हें नजर नहीं आता। और जब बेटी घर से रुखसत हो रही हो, तुम कुरान ले आते हो उसके सर पर रखने के लिए, उस वक्त तुम्हें कुरान याद आता है। कुरान उस वक्त याद को नहीं आता जब तुम्हारी बेटी बगैर पर्दे के लोगों के सामने आ रही होती है। उस वक्त कुरान कहाँ होता है? उस वक्त शरीयत कहाँ होती है? जब शादी हाल के अंदर बीचों बीच दूल्हा दुल्हन का हाथ पकड़कर सारी लाइटें बंद करके कैमरों की रोशनी के अंदर आ रहे होते हैं, उस वक्त शरीयत कहाँ होती है? उस वक्त तुम्हें शरीयत क्यों नहीं याद आती? जब अपनी मर्जी आए शरीयत ले आते हो, और जब शरीयत की बात आए तो कहते हो पीछे रख दो। दबाया तो हम ही ने, हम इस मुल्क को, हम खुद इसके लुटेरे हैं, हम इसके दबाने वाले हैं, इसलिए कि हम ऐलान तो करते हैं हम कुरान के पाबंद हैं, हम कुरानी उसूल के मुताबिक जिंदगी गुजारते हैं। जब अपनी बारी आती है तो कहते हैं बस थोड़ी देर को कुरान को बंद करके रख दो। तीसरी चीज वाजिब, 2 फर्ज 1 वाजिब, 3 सुन्नतें हैं। शादी की 3 सुन्नतें हैं। पहली सुन्नत खुतबा है, पहली सुन्नत खुतबा है। अगर मैं समझता हूं, मैं अक्सर यह कहा करता हूं, जो शोहर, जो बच्चा अज़दवाजी जिंदगी के अंदर जा रहा है, रिश्ता अज़दवाज के अंदर मुंसलिक हो रहा है, अगर वो खुतबे की आयत को समझ ले तो अल्लाह की कसम उसकी जिंदगी पुरसुकून हो जाएगी, आने वाली जिंदगी उसकी राहत वाली होगी। आज घरों के अंदर झगड़े क्यों हैं? आज हर बंदा परेशान क्यों है? क्या बात की जाए? अल्लाह की कसम हम इस नहज पर पहुंच गए हैं, इस नहज पर पहुंच गए। आज तलाकें हो रही हैं, तलाकों की कसरत है। अभी गुज़िश्ता दिनों एक जगह जाना हुआ, अब बच्चे के बाप पर क्या गुजरती है, मां बाप पर क्या गुजरती है। लड़का सिर्फ इस वजह से लड़की को तलाक दे रहा है कि हमारी अंडरस्टैंडिंग नहीं हो रही, ज़हन नहीं मिल रहे। अल्लाह के बंदो, हम कहां, आसमान ना टूटे जमीन ना फटे, हालात खराब ना हो क्या? ये तो अभी कम आफते हैं। खुतबा निकाह पर किसी की तवज्जो नहीं है, खुतबा निकाह पर किसी की तवज्जो नहीं है कि खुतबा निकाह के अंदर बयान क्या हो रहा है, किस चीज को बयान किया जा रहा है। यह पहली सुन्नत है शादी की। दूसरी सुन्नत जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से हमें मिलती है वो छवारों का फेंकना है। हजरत फातिमा का निकाह हुआ हजरत अली से, मस्जिद नबवी थी, निकाह के बाद छवारों को फेंका गया, छवारों को दिया नहीं गया हाथ के अंदर, छवारों को उछाला गया, छवारों को फेंका गया। यह सुन्नत है। फिर तीसरी सुन्नत कौन सी है? वलीमा। तीसरी सुन्नत है वलीमा, यह सुन्नत है। अब वलीमे के अंदर कितनी डिशें हो, कितने पकवान हो, कितना खर्चा हो, और अल्लाह के बंदो चंद खजूरें भी खिला दो, सुन्नत पूरी हो जाएगी। चंद खजूरें भी खिला दो, एक बकरी भी ज़िबा कर दो, चंद दोस्तों को बुलाकर दावत कर दो, सुन्नत पूरी हो जाएगी। जब ये सुन्नतें आम होंगी, हम आशिक रसूल है ना, इश्क रसूल का दावा करते हैं ना, रबीउल अव्वल के महीने में हम नारा लगाते हैं ना, गुलाम है आका के गुलाम है, तो गुलाम बनकर दिखाओ। शादियों को आसान करो, शादियों को महंगा ना करो, शादियों को महंगा ना करो। आज हमने मुकाबलाबाजी पर आकर, मुकाबलाबाजी में आकर शादियां करना शुरू कर दी। अल्लाह के बंदो, गरीब के घर के अंदर मेरी बहन बैठी है, गरीब बेचारा मजबूर हो चुका है, किस तरह मैं अपनी बेटी के हाथ पीले करूं। आज गरीब बच्चों के घर रिश्ते नहीं आते, और फिर किसी गरीब का रिश्ता आ जाए ना, हम हैं कहां खड़े हैं, ये हकीकी बातें हैं। किसी गरीब का रिश्ता आ जाए ना, हम 100 बार इस्तिखारा करवाते हैं, 100 बार इस्तिखारा करवाते हैं, इस्तिखारा। और अगर किसी अमीर का रिश्ता आ जाए तो कहते हैं जी लड़का बहुत अच्छा है, लड़का
بہت اچھا ہے. ہم کس چیز کو دیکھ رہے ہیں؟ ہم دیکھ رہے ہیں دولت کو، ہم پیسے کو دیکھتے ہیں، ہم دولت کو دیکھتے ہیں. لیکن یاد رکھیے گا یہ دولت، یہ پیسہ اتنا بے وفا ہے کہ میری آنکھیں بند ہوں گی، اسی پیسے پر میرے اعزا و اقارب جھگڑیں گے، اسی پیسے پر میرے اعزا و اقارب، میری اولاد، میرے والدین، میرے گھر والے جھگڑیں گے. ابھی میرے کفن میلا نہیں ہوگا، قبر کی مٹی خشک نہیں ہوگی، کوئی میری قبر پر کھڑا ہو کر میرے لیے اصال ثواب کے لیے نہیں پڑے گا. لوگوں کو میرے دولت کی فکر ہوگی، دیکھو جی اس کے بینک اکاؤنٹ کتنے تھے، اس کی جائیداد کتنی تھی، وراثت کو تقسیم کرو، یہ کرو وہ کرو، اس پر جھگڑیں گے. او اللہ کے بندو، دولت کا نمائش نہ کرو، بل اس دولت کو وہاں خرچ کرو جہاں اللہ اور اللہ کے رسول نے حکم دیا ہے. اللہ اور اللہ کے رسول نے حکم دیا ہے، وہاں اس دولت کو خرچ کرو. یہ دولت قبر میں تمہاری ساتھی بنے گی، حشر میں تمہاری ساتھی بنے گی. تو یہی زندگی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، کہ تمہارے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے. اللہ تعالی ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کے مطابق اپنی زندگیاں گزارنے کی توفیق نصیب فرما دے.